بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، رحمان، الرحمن، نہایت مہربان، بہت رحم فرمانے والا، رحمت سے مبالغہ کا صیغہ ہے رحمان، فعلان کے وزن پر. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے. ورحمتی وسعت کل شیء، اللہ کی رحمت ہر چیز میں نظر آتی ہے، ہر چیز پہ چھائی ہوئی ہے. اور یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا،